اللہ غرے کیا بار گئے غوث جلی ہے، گردن کو جھکائے ہوئے ایک ایک ولی ہے، ہر گام پہ سجدے کی تمنا ہے جبھی کو، یہ کس کا در ناز ہے، یہ کس کی گلی ہے، آستاں گئے گے کس شاہ جان شان کا، پر ہر پر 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 آستاں گئے گے کس شاہ جان شان کا، پر ہر پر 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 آستاں گئے گے ولیوں کو سلطان پر ہر پر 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 پل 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 سے پل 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 پر جا انسان کا، پر ہر پر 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 ہے سر پر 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 کس کس کے زمان کا، پر ہر پر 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 ہے سر پر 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 کس کے فیضان کا، پر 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 سانے میرے چشمے پیران کا، پر بابا پر بابا پر پر سانے میرے چشمے پیران کا، پر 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 چھو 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 حسن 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 پر ہر پر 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 چھو چھو حسن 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 شبستان کا، پر ہر پر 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 آستاں گئے گے کس شاہ زیشان کا، پر ہر پر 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 آستاں گئے گے کس شاہ زیشان کا، پر ہر پر پر سر کی زینت اماما ہے عرفان کا، پر ہر پر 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 جو باطن پہ محمد کے احسان کا، پر ہر پر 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 رنگ آنکھوں میں زہرا کے فیضان کا، پر ہر پر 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 رنگ آنکھوں میں زہرا کے روپ چہرے پہ آیا تھے قرآن کا، پر بابا پر بابا چہرے پہ آیا تھے قرآن کا، پر بابا پر بابا سج کے بیٹھا گئے، سج کے بیٹھا گئے نوشاہ جیران کا، پر بابا پر بابا سج کے بیٹھا گئے بز میں کونوں مکان کو سجایا گیا، آج سن سے ہاتھوں کو اٹھا کر بول دو، بز میں کونوں مکان کو سجایا گیا، آج سل رحمتوں کا لگایا گیا، آج سل رحمتوں کا لگایا گیا، آج سل انبیاء اولیاء کو بلایا گیا، آج صلی علی انبیاء اولیاء کو بلایا گیا، آج صلی علی ابن زمرا کو دولہ بنایا گیا، آج صلی علی ابن زمرا کو دولہ بنایا گیا، آج صلی علی عرس ہے آج
اور سر ہے آج محبوب سبحان کا بر ہر بر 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 اور سر ہے آج ولیوں کے سلطان کا اور سر ہے آج ولیوں کے سلطان کا اور سر ہے آج ولیوں کے سلطان کا بر ہر بر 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 مرحبا مرحبا آستان گئے گئے اس شاہ زین شان کا مرحبا